Astaghfirullah, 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 Astaghfirullah. यार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कहते हुए कि मैं उनकी शब में जिस तरीके से आका हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने तमाम खानदान को जमा किया, जैसे अपने चाहने वालों को जमा किया और तमाम के तमाम मिलकर अल्लाह के हुजूर, जबकि हुसैन अलैहिस्सलाम को जो है कोई तौबा इस्तिग़फ़ार करने की ज़रूरत न थी, ये बिल्कुल पाक ज़ात थी अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि अल्लाह ने इनको तत्हीर पाक कर पैदा फरमाया था, अल्लाह ने इनके ही मुतालिक तो आयत तत्हीर नाज़िल की थी, ये पाक शख्सियतें हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है इन्होंने अल्लाह के हुजूर जो है तौबा इस्तिग़फ़ार की थी। तो अब हम जो गुलामान हुसैन है, हमारा ये आलम है कि हम गुनाहों के अंदर मुब्तला है, अपने गुनाहों की तरफ तवज्जो करो, अपनी खताओं की तरफ तवज्जो करो, अपने झूठों की तरफ तवज्जो करो, अपनी गिबतों की तरफ तवज्जो करो, अपने चुगलियों की तरफ तवज्जो करो, अपने जो बुरे काम है उसकी तरफ तवज्जो करो, अपने निगाह बद की तरफ तवज्जो करो, अपने पैरों की तरफ तवज्जो करो जिससे चलकर हम गुनाहों के अड्डों में जाते हैं, अपने हाथों की तरफ तवज्जो करो जिसके जरिए से हम गलत काम करते हैं, अपनी ज़बान की तरफ तवज्जो करो जिससे हम लोगों की बुराइयां बयान करते हैं, इस ज़बान की तरफ तवज्जो करो लोगों के ऊपर बहतान बांधते हैं, इस दिमाग की तरफ तवज्जो करो जो लोगों के ताल्लुक से बदख्याली करता है, अपने दिल की तरफ तवज्जो करो जो लोगों के ताल्लुक से अपने दिल में बग़्ज़ करता है। इस तमाम बातों को मुतवज्जो रखते हुए अल्लाह के हुजूर पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम के दामन को थाम कर, अपने पीर के दामन को थाम कर, अपने क़ासिम पीर के दामन को थाम कर, अपने जो बड़ों के दामन को थाम कर, अपने ख्वाजा के दामन को थाम कर, अपने गौसे आज़म के दामन को थाम कर, अपने शहीद आज़म हुसैन अलैहिस्सलाम के दामन को थाम कर, हज़रत मौला मुश्किल कुशा के दामन को थाम कर, हुजूर पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम के दामन को थाम कर हुजूर की बारगाह में अपने आप को पेश करते हुए हुजूर की बारगाह की तरफ तवज्जो हो जाओ, मदीनतुल तय्यबा की तरफ रुख कर लो, अपने आप को जो है आंखें बंद कर लो, मदीने का सफर यहाँ से शुरू कर दो कि हमने जो है मदीने का सफर कर लिया, मदीने में पहुंच गए, हुजूर की जालियों के सामने है, अपने पीरों के साथ, अपने बड़ों के साथ, अपने माँ बाप के साथ, अपने छोटों के साथ, अपने बड़ों के साथ, अपने दोस्त बाप के साथ हम तमाम के तमाम जमा हो गए, यहाँ तक के जो है अब हमने जो है हुजूर के दामन को थाम कर अल्लाह को मनाने के लिए अपने आप को अल्लाह के सामने झुकाकर सजदे की हालत में जाकर तौबा करें, अस्तगफिरुल्लाह, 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 जोर से पढ़े अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। रूह और क़ल्ब की आवाज को मिलाकर पढ़ना है, सिर्फ ज़बान से इस्तिग़फ़ार नहीं होना बल्कि अपने दिलों से भी अल्लाह को पुकारो कि अल्लाह मैं तेरे पास हाजिर हो गया हूँ तौबा करने के लिए, मेरे पिछले गुनाहों को माफ कर दे, मेरे तमाम खताओं को माफ कर दे, जो अंधेरे में मैंने गुनाहों को किया है उन गुनाहों को माफ कर दे, जो उजाले में मैंने किया है उन गुनाहों को माफ कर दे, दिन के उजाले में जो किया उन गुनाहों को माफ कर दे, फजर के वक्त में जो किया उन गुनाहों को माफ कर दे, ज़ोहर के बाद जो किया उन गुनाहों को माफ कर दे, असर के वक्त में जो हुए उन गुनाहों को माफ कर दे, मगरिब ईशा के दरमियान के गुनाहों को माफ कर दे, ईशा के बाद तहज्जुद तक के गुनाहों को माफ कर दे, तहज्जुद से लेकर फजर तक के गुनाहों को माफ कर दे, फजर से ज़ोहर के दरमियान के गुनाहों को माफ कर दे। मौला रब्बे क़दीर जिंदगी के हर लम्हे के हर गुनाह को तो माफ कर दे। हुसैन अलैहिस्सलाम का माफ़ता है तुझे, हुजूर पाक का माफ़ता है तुझे, मौला मुश्किल कुशा का माफ़ता है तुझे। हम गुनाहगार हो, खताकार हो, सियाकार हो, बदकार हो, मुहद्दार हो, हम मेरे मौला हम बदकार नहीं है, हम गुनाहगार है, हम सियाकार है, हम बदकार है, तमाम के गुनाहों को माफ फरमा दे। अस्तगफिरुल्लाह, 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 अस्तगफिरुल्लाह।
उस शख्स से हमको माफी दिला दे, या उस खातिन से हमको माफी दिला दे, या उस बच्चे से हमको माफी दिला दे, या उस पक्षी से हमको माफी दिला दे, या हमारे बड़े हो हमको उनसे हमको माफी दिला दे, छोटे अगर हो तो उनसे भी माफी दिला दे। मेरे मौला हमने किसी के ऊपर जुल्म किया है तो हमको जो है हमारे जुल्म से बचा ले। मेरे पाक परवरदिगार जो खता हमसे हो गई है उस खता की हमको माफी दिला दे। मेरे पाक परवरदिगार जो बच्चियां दिन में आए बैठी है उनका नेक नसीबा करवा दे। मेरे मौला मेरे पाक परवरदिगार आज का सबसे बड़ा अलमिया यही है मेरे मौला कि लोगों को रिश्ते चाहिए लेकिन वो गरीब को करने के लिए तैयार नहीं होता। मेरे पाक परवरदिगार इन गरीब बच्चियों का नेक नसीबा करवा दे। मेरे मौला इन खूबसूरत बच्चियों का नेक नसीबा करवा दे। हर किसी को खूबसूरती की जरूरत है। मेरे मौला खूबसूरत बच्चियों का नेक नसीबा करवा दे। मेरे पाक परवरदिगार हर माँ बाप तड़प रहे हैं, अपने हाथों को तेरे दरबार में उठाए बैठे हैं। रात नहीं गुजरती मेरे मौला, माँ बाप दुआएं करते हैं। दिन नहीं गुजरता मेरे मौला, माँ बाप दुआएं करते हैं। मेरे पाक परवरदिगार इनकी तकलीफों को दूर फरमा दे। हर किसी को सेहत कामिला और आजिला अता फरमा दे। मेरे मौला जो बीमार है उनको शिफाए कुल्ली कामिला और आजिला अता फरमा दे। मेरे पाक परवरदिगार जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों में नजात दिला दे। मेरे पाक परवरदिगार जो मखरूज है उनको गैब से जो खर्चों से सबकुछ का इंतजाम फरमा दे। मेरे मौला जो तिजारत पेश आए उनकी तिजारतों में बरकतें अता फरमा दे। मेरे मौला जो मुलाजिमत पेश आए उनकी मुलाजिमतों में बरकतें अता फरमा दे। मेरे पाक परवरदिगार मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला ए बादशाह अजीम, ए बादशाहों को पैदा करने वाले बादशाह, हम तो खताकार है, हम तो गुनाहगार है, हम तो सियाकार है, हम तो बस तेरे बंदे हैं मेरे मौला। इस जमीन के ऊपर चलते हैं मेरे मौला। तेरे बादशाह तो हर कोने में है मेरे पाक परवरदिगार। जर्रे जर्रे में तेरी बादशाह है मेरे मौला। दोनों जहां का तू ही मालिक है। नहीं मेरे पाक परवरदिगार तू तो तमाम आलमों का मालिक है। हर आलम में तेरी खुदरत है, हर आलम तेरे ही हुक्म से चलता है मेरे पाक परवरदिगार। इस आलम के लिए नहीं बल्कि दोनों जहां के लिए हमको कामयाबी अता फरमा दे मेरे मौला। दोनों जहां के लिए हमको कामयाबी अता फरमा दे। दोनों जहां में मेरे पाक परवरदिगार हमको कामयाबी और कामरानी अता फरमा दे मेरे पाक परवरदिगार। खुसूसियत के साथ हमारे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा दे, हमारे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा दे मेरे मौला। हमारे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा दे मेरे पाक परवरदिगार। बाबा अम्मी की मग़फ़िरत फरमा दे मेरे मौला। अम्मा बाबा की मग़फ़िरत फरमा दे मेरे मौला। मेरे पाक परवरदिगार मेरे पाक परवरदिगार मेरे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा दे मेरे मौला। इधर मेरे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा दे मेरे मौला। इन चारों की मग़फ़िरत फरमा दे, इनके दर्जात में बुलंदी अता फरमा दे मेरे मौला। मेरे पाक परवरदिगार मेरे आका हुज़ूर पाक ने फरमाया कि साले औलाद वो है जो माँ बाप के हक में दुआ करती है। हम साले है या नहीं है ये तू जानता है, लेकिन अपने माँ बाप के हक में दुआ करो मेरे मौला। हमारे दुआओं को कबूल कर हमारे जितने दुनिया से जा चुके हैं सबको मग़फ़िरत फरमा दे मेरे मौला। भरपूर इनके लिए ये मग़फ़िरत का समा अता फरमा दे। अच्छे अच्छे फैसले तू इनके हक़ में फरमा दे। इस खाका के जो मरीजों का इंतकाल हुआ है उनकी मग़फ़िरत फरमा दे मेरे मौला। अम्मा की मग़फ़िरत कर दे अल्लाह, अम्मा की मग़फ़िरत कर दे अल्लाह मेरे मौला। अम्मा की मग़फ़िरत कर दे टूटी दुआओं के साथ उनकी मग़फ़िरत तलब करते हैं अल्लाह। अल्लाह यहाँ मौजूद जिनके माँ बाप भी दुनिया से गए सबकी मग़फ़िरत फरमा। जिनके माँ बाप सलामत है उनकी उम्रों में दराज़ी अता फरमा दे मेरे मौला। इन औलादों को अपने अपने माँ बाप का फरमाबरदार बना दे। हमारे तो माँ बाप नहीं है मेरे पाक परवरदिगार,
ماں باپ کی کمی زندگی بھر کے لیے ہے ہمیں. ہم اپنا حال دل بھی کسی سے نہیں کہہ سکتے. غم آتا ہے تو رو لیتے. تجھے ہی تو پکارتے ہیں مولا. مولا تجھے ہی تو پکارتے ہیں. اب اور غم برداشت نہیں ہوتا اللہ. جنید کی بہن چلے گئی, اس کی مغفرت کر دے. اس ماں پہ کیا گزرتی ہے, بھائیوں پہ کیا گزرتی ہے تو خوب دیکھتا ہے. اس کے والد پہ کیا گزرتی ہے تو خوب دیکھتا ہے اللہ. مغفرت کر دے اللہ, مغفرت کر دے. ہر کوئی تیرے فیصلے کا محتاج, ہر کوئی تیری عطا کا محتاج. تیرے حکم کا محتاج ہر بندہ. دعائیں کرتا ہے, تڑپتا ہے, منتیں کرتا ہے, سماجتیں کرتا ہے, بہتری مانگتا ہے تجھ سے مولا. امام نے جو جو دعائیں کی تھی رب کریم, ان دعاؤں میں تو ہم تمام کو حصہ عطا فرما دے. خیر عطا فرما اللہ, خیر عطا فرما. میرے پاک پروردگار, میرے مولا, ہم تمام کے کاروباروں میں وسعت عطا فرما دے. ہم تمام کے رزق میں وسعت عطا فرما دے. ہم تمام کے رزق میں وسعت عطا فرما دے. ہم تمام کے رزق میں وسعت عطا فرما دے. اللہم یرزق من یشاء بغیر حساب. اللہم یرزق من یشاء بغیر حساب. اللہم یرزق من یشاء بغیر حساب. یا باسط الرزق, یا باسط الرزق, یا باسط الرزق, یا باسط العطایا, یا دافع البلایا. الہ العالمین. یہ جو مجمع ہے میرے پاک پروردگار, ہر ایک کے دل میں کچھ نہ کچھ تو چاہ ہے, ہر ایک کے دل میں کچھ نہ کچھ تو خواہش ہے. تمام حاضرین مجلس کی ہر دعا کو قبول و مقبول فرما. کوئی کاروبار چاہتا ہے اس کو عطا فرما دے, کوئی رزق چاہتا ہے اس کو عطا فرما دے, کوئی صحت چاہتا ہے تو اس کو عطا فرما دے, کوئی بچی کی شادی چاہتا ہے تو اس کو عطا فرما دے, کوئی چوروں میں محبت چاہتا ہے تو اس کو عطا فرما دے, کوئی اولاد چاہتا ہے تو اس کو عطا فرما دے, کوئی بیماری سے شفا چاہتا ہے میرے مولا اس کو عطا فرما دے, کوئی دراز عمر چاہتا ہے تو اس کو عطا فرما دے. میرے مولا تو ہم تمام کو دراز عمر عطا فرما دے. میرے مولا ہمارے ماں باپ جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما دے. ہمارے جتنے حاضر ہیں ان میں جس کے ماں باپ بخیر حال سب کی دراز عمر عطا فرما دے. میرے پاک پروردگار جو کاروبار میں پریشان ہے ان کی کاروباروں کو اچھا فرما دے, ان کے کاروباروں میں وسعت عطا فرما دے. خصوصیت کے ساتھ جن لوگوں نے مجھے کاروبار میں وسعت کے لیے کہا ہے ان کے کاروباروں میں وسعت عطا فرما دے. جن لوگوں نے مجھے یہ کہا ہے کہ روزگار چاہیے تو ان کو روزگار عطا فرما دے. مجھے جن لوگوں نے کہا ہے کہ بچیوں کی شادیاں ہو جائے میرے مولا ان کی بچیوں کی شادیاں کرا دے. مجھے جن لوگوں نے کہا ہے کہ بیماروں سے شفا چاہیے میرے مولا ان کو بیماریوں سے شفا عطا فرما دے. میرے مولا جن لوگوں نے کہا ہے کہ ہمارے دنیا سے جا چکے مغفرت کی دعا کر دو, اللہ ان تمام کی مغفرت فرما دو. میرے پاک پروردگار یہ مجھے اچھا سمجھتے ہیں, ان کے گمان کے مطابق میری دعاؤں کو قبول و مقبول فرما. ان کے گمان کے مطابق میری دعاؤں کو قبول و مقبول فرما. ان کے گمان کے مطابق میری دعاؤں کو قبول و مقبول فرما. الہ العالمین میرے اندھیرے کے گناہوں کو معاف کر.
میرے اجالے کے گناہوں کو معاف کر دے، میری سوچ کے گناہوں کو معاف فرما دے، میری آنکھوں کے گناہوں کو معاف فرما دے، میرے خطا کاریوں کو معاف فرما دے، میرے بے زبانی کو معاف فرما دے۔ کسی کا اگر میں نے دل آزاری کی ہے تو اللہ مجھے معافی دلا دے۔ میرے مولا ان تمام مریضوں میں بھی میں اگر کسی کی دل آزاری کیا ہو تو معاف فرما دے، میرے رشتہ داروں کی کسی کی اگر دل آزاری کیا ہو تو معاف فرما دے۔ میرے پاک پروردگار تو میری زوجہ کی عمر بڑی فرما دے، میرے زوجہ کو تو میرے مولا اس کی صحت کاملہ اور عاجلہ عطا فرما دے۔ میرے مولا یہ تمام کی پیرانما کی صحت عطا فرما دے، میرے مولا یہ تمام کی پیرانما کی دراز عمر عطا فرما دے۔ میرے مولا ہم نے آپس میں محبت عطا فرما دے، ہماری محبت کو آگے بڑھا دے میرے مولا، ہماری اولاد کو جو ہے تو بلندیوں پہ لے جا میرے مولا، ہماری اولاد کی جو ہے عمروں کو جو ہے تو درازی عطا فرما میرے مولا، تو ان کو اچھی تعلیم عطا فرما، خیر رزق عطا فرما، بڑی عمر عطا فرما میرے مولا۔ بس تیرا بندہ بنائے رکھ، ہر لمحہ تیرا بندہ بنائے رکھ، ان کو پنج وقتہ نمازی بنا دے، ان کو خیر و خیرات کرنے والا بنا دے، اپنے رشتہ داروں کا خیال کرنے والا بنا دے، بند مٹھی دینے والا بنا دے، کبھی جھوٹ نہ بولنے والے ہو، کبھی چغل خوری نہ کرنے والے ہو، کبھی غیبت نہ کرنے والے ہو، کسی قسم کی کوئی گناہ میں مبتلا نہ ہونے والے ہو۔ ہمارے تمام رشتہ داروں کے حق میں میری دعا کو قبول کر لے، ہمارے تمام مریضوں کے حق میں میری دعا کو قبول کر لے۔ میرے پاک پروردگار حاضرین مجلس کی تمام دعائیں کو قبول و مقبول فرما لے۔ میرے مولا اگر کسی کے حق میں میری کوئی دعا رہ گئی ہے، کسی نے کسی چیز کے لیے مجھے کہا ہے، تو ان دعاؤں کو بھی تو قبول و مقبول فرما لے۔ میرے مولا تجارتوں میں برکت عطا فرما، میرے مولا مسلمانوں کی حفاظت فرما، خصوصیت کے ساتھ میرے مولا اس کرونا جیسی وبا سے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اس کرونا جیسے وبا سے ابنائے وطن کی حفاظت فرما، ہر قوم و ملت کے فرد کی اس بیماری سے جو حفاظت فرما میرے مولا، اس بیماری کو اس ملک سے رفع دفع فرما دے، اس ملک سے نہیں میرے مولا اس عالم سے رفع دفع فرما دے، اس جہاں سے رفع دفع فرما دے۔ میرے پاک پروردگار کتنے گھر اجڑ گئے ہیں میرے مولا، اب کتنے بچے یتیم ہو گئے ہوں گے میرے پاک پروردگار، اگر کسی کا باپ چلے گیا ہے تو اس کے گھر میں رزق کا سارا ہوگا، بے شک تو دینے والا ہے میرے مولا، لیکن ہم بندے ہیں، ہمارے گناہ میں یہی باتیں ہیں میرے مولا کہ اس کے ان بچوں کا ماں باپ نہیں ہے، ان کے گھر رزق کیسا پڑ رہا ہے میرے مولا، تو بہترین رزق کا انتظام فرما دے، بہترین رزق کا انتظام فرما دے، بہترین رزق کا انتظام فرما دے۔ میرے پاک پروردگار ہماری اولاد کو بہترین قرآن پڑھنے والا بنا دے میرے مولا، ہماری اولاد کو قاری قرآن بنا دے، ہماری اولاد کو حافظ قرآن بنا دے، علم دین سیکھنے والا بنا دے میرے پاک پروردگار، علم دین سیکھنے والا بنا دے، اور اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے ہماری اولاد کو وقت فرما دے میرے پاک پروردگار۔ خصوصیت کے ساتھ میں اپنے بیٹوں کے حق میں دعا کروں میرے مولا کہ میرے بیٹے مجھ سے زیادہ پائے کے بولنے والے مقرر بنے میرے پاک پروردگار، میرے پاک پروردگار کہ مریدوں کی مکمل تعلیم کرنے والے بنے میرے پاک پروردگار، میرے بیٹوں کو حافظ قرآن بنا دے، عالم دین بنا دے، دنیاوی علوم سے بھی سرفراز کر، دینی علوم سے بھی سرفراز کر، میرے رشتہ داروں کو بھی دے میرے پاک پروردگار، دونوں طرف کے رشتہ داروں کے بچوں کو بھی کامیابی عطا فرما دے، ہر بچے کو دین سیکھنے والا اور دین پھیلانے والا بنا دے میرے پاک پروردگار۔ ہماری تمام دعاؤں کو میرے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے کو قبول و مقبول فرما دے۔ خصوصیت کے ساتھ میرے مولا اس سال ہمارے گھر میں میرے پاک پروردگار میرے خصوصات خالد یافعی صاحب کی نسل کو پروان چڑھا دے میرے پاک پروردگار، ان کے گھر میں خوشخبری عطا فرما، جلد سے جلد میرے مولا میرے خسر صاحب خالد یافعی صاحب کی اولاد کو آگے بڑھا میرے مولا، میرے مولا ان کی اولاد کو آگے بڑھا میرے مولا، ان کے خاندان کو آگے بڑھا میرے پاک پروردگار، ان کے خاندان کو آگے بڑھا میرے مولا، میرے پاک پروردگار۔ اماں کی جو خواہشیں تھی اس کو پورا فرما دے، اماں کی جو خواہشیں تھی اس کو پورا فرما دے، اماں کی جو خواہشیں تھی اس کو پورا فرما دے میرے پاک پروردگار۔ آئندہ سال تک تو ہم کو ایک بڑی وسیع خانقاہ عطا فرما دے میرے مولا، آئندہ سال نہیں میرے پاک پروردگار بلکہ اس میلاد سے پہلے جو ہے میرے پاک پروردگار ایک بڑی وسیع خانقاہ عطا فرما دے، ایک بڑی وسیع خانقاہ عطا فرما دے، ایک بڑی وسیع خانقاہ عطا فرما دے میرے پاک پروردگار۔ ہماری تمام دعاؤں کو، تمام حاجتوں کو، تمام عبادتوں کو میرے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے پر قبول و مقبول فرما لے۔ آپ تمام کو اپنی جو بھی دعائیں فرمانی ہیں فرما لے۔
الہ العالمین آج تک کی اس محفل کو قبول و مقبول فرما لے، اس میں جو بھی غلطیاں ہوئی ہیں اس کو معاف فرما لے میرے مولا، جان بوجھ کر کوئی غلطی نہیں کرتا میرے مولا، مجھ سے جو بھی غلطیاں ہوں گئی اس کو معاف فرما دے، کہنے میں جو غلطی ہو گئی اس کو معاف فرما دے، اگر کوئی کوتاہی ہو گئی تو اس کو درگزر فرما دے میرے پاک پروردگار، اس محفل کو تیرے حضرت امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں مستانہ میں قبول کے درجہ عطا فرما دے، حضور کی بارگاہ میں عطا فرما دے، تیری بارگاہ میں عطا فرما دے، تمام حاضرین مجلس کی دعا میں گھر میں سکنے اس محفل میں جو تمام حاضر ہوئے ہیں سب کو قبول فرما لے میرے مولا، سب کو قبول فرما لے، سب کو قبول فرما لے میرے پاک پروردگار، میرے پاک پروردگار، میرے مولا، میرے مولا، میرے پاک پروردگار، ہماری تمام دعاؤں کو تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ فعل قبول و مقبول فرما لے۔ وقال اللہ تعالیٰ فی شان حبیبہ الکریم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ محمد وبارک وسلم یا عظیم السلطان یا خادم الاحسان یا دائم النعمہ یا باسط الرزق یا واسع العطایا یا دافع البلایا یا حاضر لیس بغیبی یا موجود عند الشدید یا مجمل السر یا خنی التوفی یا لطیف السنع یا حلم لا یجلو یا جواد لا یخلق اجزی حاجاتی اجزی حاجاتی اجزی حاجاتی برحمتک یا ارحم الراحمین والحمدللہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ انشاءاللہ تعالی کل صبح ٹھیک 10:30 بجے جلسہ شہادت امام علی مقام علیہ السلام اسی خانقاہ میں منعقد ہوگا، آپ تمامی حضرات جو شرکت فرمائے، اور جلسہ بالکل مختصر رہے گا، کوئی بڑا پروگرام ہر سال کی طرح نہیں ہوگا کیونکہ حالات کے اعتبار سے چھوٹا سا پروگرام رہے گا، زیادہ بڑا پروگرام نہیں، اور کل بھی جو ہے مختصر تبرک رہے گا اور کوئی بڑے تبرک کا